مختلف دیا بس ہو گیا عمر سے آسے آسے ایک مرتبہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے چودہویں رات کا چاند نکلا ہوا تھا آپ حضرات جانتے ہیں جب چودہویں رات کا چاند نکلتا ہے تو اجالی رات اس کو بولی جاتی ہے بالکل ہر چیز برابر نظر آتی ہے چودہویں رات کا چاند نکلا ہوا تھا حضرت انس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور قسم کھا کر فرمایا کہ میرے نبی کا چہرہ چاند سے زیادہ منور تھا ایک شاعر کہتا ہے کہ کل چودہویں کی رات تھی کل چودہویں کی رات تھی سب بھر رہا چرچا تیرا کل چودہویں کی رات تھی سب بھر رہا چرچا تیرا اس نے کہا یہ چاند ہے اس نے کہا چہرہ تیرا یہ محرما ستاروں کی دلکشی کیا ہے یہ محرما ستاروں کی دلکشی کیا ہے نبی کے حسن کے آگے یہ چاندنی کیا ہے اگر وہ آنا تو آنا نبی کے روزے پر اے موت اس کو بتاؤں گا زندگی کیا ہے پتھر کو یوں تراشا نگینہ بنا دیا صحرا کو مسکرا کے مدینہ بنا دیا اور دونوں جہاں کے پھولوں کی خوشبو نچوڑ کر رب نے میرے نبی کا پسینہ بنا دیا میں